अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है नवीद शेख और आप देख रहे हैं सुपर टीम यूट्यूब चैनल। इस वक्त हुक्मरान मुल्क का दिफा करने वालों के नाम पर इक़्तिदार के दवाम की कोशिशों में मसरूफ़ हैं। अपनी नाकामियों को इनके साए में छुपाने की कोशिश इन इदारों के वक़ार और कौम के दिलों में इनके लिए मोहब्बत मजरू करने के मुतरादिफ है। और दूसरी जानिब अपोजिशन वालों को भी चाहिए कि इन पर इल्ज़ामात ना लगाएं बल्कि अपनी लड़ाई खुद लड़ें। ये किसी भी तरह मुल्क के खैर ख्वाही नहीं कि मुल्क का दिफा करने वालों और कुर्बानियाँ देने वालों को ही मोर्द इल्ज़ाम ठहराना शुरू कर दिया जाए। ये तो दुश्मन की मुश्किल को आसान बनाने वाला काम है। साथ ही ये नज़र आ रहा है कि हुकूमत और हिज़्ब मुखालिफ की महाज आराई और पंजा आजमाई फैसला कुन मरहले की तरफ जा रही है। हुकूमत समझती है कि अगर इत्तेहादियों की दौड़ कट गई तो फिर पहले पंजाब और फिर बलूचिस्तान और आखिर में आइनी तरीके से मरकज़ में अदम एतमाद की तहरीकें आ सकती हैं। दुनिया में जमहूरी रियासतों की कामयाबी की बुनियाद सियासी जमातों की लीडरशिप के रवैये, डिसिप्लिन और नज़रियात होते हैं, मगर इमरान खान किसी भी सूरत हिज़्ब मुखालिफ से बात करने को तैयार नहीं है। तमाम तर अंगड़ाई लेती सूरत हाल के बावजूद इन्हें पूरा एतमाद है कि हिज़्ब इख्तलाफ में वो दमखम नहीं कि वो इन्हें इस्तीफ़े देने या फिर से नए इंतखाबात के ऐलान पर मजबूर कर सकती है। लेकिन वो इस मखमसे में ज़रूर दिखाई देते हैं कि इदारों के किसी जानिब से PDM के लिए कोई इशारा मौजूद है या नहीं, क्योंकि जब मौलाना फजलुर रहमान ने इस्लामाबाद में धरना दिया था तो उन्होंने अपने इन खदशों का तस्करा किया था। आप पाकिस्तान की सियासी तारीख पर नज़र डालें तो हमें नज़र आएगा कि हमारे हुक्मरान अक्सर गाफिल रहते हैं। इन्हें ज़मीनी हक़ाइक़ से ऐसा लगता है कि सब अच्छा है। जो एजेंसियाँ इन्हें इत्तलात पहुँचाती हैं इससे इनको लगता है कि सब अच्छा चल रहा है और ख़तरे की कोई घंटी सुनाई नहीं देती। फिर यकदम किसी दिन एक ऐसा सैलाब आता है जो सब कुछ बहा कर ले जाता है। तो इससे पहले वक्त हाथ से निकल जाए, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को अपनी सोच और सियासी रवैये को बदलना होगा, बड़ा बनना होगा, अपोजिशन की जानिब कदम बढ़ाना होगा। दूसरी जानिब पेशावर की ज़िला इंतज़ामिया ने अपोजिशन इत्तेहाद PDM को शहर में जलसे की इजाज़त देने से इनकार कर दिया है। इलामिया के मुताबिक वबा में शिद्दत आने के सबब जलसे की इजाज़त नहीं दी जा सकती, जबकि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से वाज़ह कर दिया गया है कि हदायत के बावजूद जलसा करने पर इसरार किया गया तो PDM की आदत के खिलाफ मुकदमा दर्ज होंगे। सूबाई वजीर शौकत यूसुफजई ने तो यहाँ तक कह दिया है कि वबा में इजाफा हुआ तो जिम्मेदार अपोजिशन होगी, मगर ऐसा महसूस होता है कि जलसे करना अपोजिशन ने अपनी अना का मसला बना लिया है। जो सूरत हाल चल रही है, होना तो ये चाहिए कि अपोजिशन जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए जुलूसों जलसों से इज्तनाब करे, पर इनके तेवर कुछ और ही नजर आ रहे हैं। सिर्फ पेशावर नहीं, लाहौर के जलसे बारे राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि जलसे करने दिए जाएं वरना हर गली और सड़क पर जलसा होगा। मुल्तान के हवाले से साबिक वजीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने भी ऐलान किया है कि 30 नवंबर को मुल्तान में PDM का जलसा हर हाल में होगा। इससे पहले मानसेरा में नून लीग और वजीरिस्तान ने PTM ने भी गुज़िश्ता दिनों जलसा किया और दोनों जलसों में अवाम की कसीर तादाद ने शिरकत की, मगर दोनों जगह SOPs की धज्जियां उड़ाई गई। दूसरी तरफ हुकूमत की भी समझ नहीं आ रही है। बाजार खुले हैं, तकरीबात जारी हैं और वबा फैल रही है। तालीमी इदारों में भी सरगर्मियां जारी हैं और कहीं चले जाएं कहीं कोई SOP फॉलो नहीं हो रही है। आप चलें कारोबार ज़िंदगी बंद ना करें, मगर कम अज़ कम SOPs तो फॉलो करवाएं। क्या सिर्फ बयानात देना, दावे करना और बोंगियां मारना ही हुकूमत का काम है? सोचने की बात है। सबको अपनी अपनी कुर्सी की फिक्र पड़ी हुई है। अवाम का कोई वाली वारस नहीं। इस वक्त अवाम के साथ सियासतदानों की भी बहुत बड़ी तादाद वबा का शिकार हो चुकी है। कैप्टन रिटायर्ड सफदर आमिर लियाकत हुसैन और शर्जील मेमन इस बीमारी से नबर्द आजमा है। वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह भी वबा का शिकार हो चुके हैं। PP के रहनुमा जाम मदद अली और चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट जस्टिस वकार सेठ वबा के सबब इंतकाल कर गए हैं। यहाँ तो सियासतदानों को जलूसों से ही फुर्सत नहीं, यहाँ सियासतदानों को कुछ एहसास ही नहीं, मगर हुकूमत, अपोजिशन और अवाम सब ही ठंड रख कर बैठे हुए हैं। इन कोविड टाइम्स में हुकूमत और अपोजिशन का सबसे बड़ा इम्तिहान तो अवाम की जान का तहफ़्फ़ुज़ है, मगर लगता है कि दोनों को सिर्फ अपनी सियासत, अपनी हुकूमत, अपनी बारी की फिक्र है। अवाम चाहे जाएं भाड़ में। साथ ही अफसोस की बात यह है कि हुकूमत वबा पर अपोजिशन को एतमाद में लेकर फैसले करने की बजाय एक तरफा ट्रैफिक चला रही है, जिसका असर यह हो रहा है कि ना तो अपोजिशन के हलकों में और ना ही हुकूमती हलकों में कोई भी वबा को सीरियस ले रहा है। वज़ीर आज़म इमरान खान को याद रखना चाहिए कि खुदा न खास्ता अगर वबा पाकिस्तान भर में शिद्दत से फैली तो
بھلے جلسے مریم نواز اور بلاول بھٹو کر رہے ہوں گے، لیکن عوام اس وبا کے پھیلاؤ کا ذمہ دار عمران خان کو ہی ٹھہرائیں گے، اور اگر آج ان کے حامی الیکٹرانک میڈیا نے ایسا نہ ہونے دیا تو کل کا مورخ ضرور انہیں سزاوار ٹھہرائے گا۔ اطلاعات یہ بھی ہیں کہ حکومت پنجاب اور حکومت خیبر پختونخوا کی جانب سے وزیر اعظم کو مشورہ دیا گیا تھا کہ ایس او پیز پر عمل درآمد کے حوالے سے اپوزیشن کو بھی اعتماد میں لیا جائے، لیکن وزیر اعظم عمران خان نے ہمیشہ کی طرح بذات خود اس رائے کو ویٹو کر دیا اور اپوزیشن سے بات کرنے سے انکار کر دیا۔ یہ نقطہ نظر بھی اہم ہے کہ حکومت پی ڈی ایم کے جلوسوں کو وبا کی آڑ میں آڑے ہاتھوں کچھ یوں لے رہی ہے جیسے خدا نخواستہ مریم نواز اس کا شکار ہو ہی نہیں سکتی، جیسے کیپٹن صفدر کی طرح کوئی اور اپوزیشن لیڈر اس کا شکار ہو ہی نہیں سکتا۔ ایسا لگتا ہے کہ حکومت کو مسئلہ اپوزیشن لیڈروں سے ہے، ان کے جلوسوں میں اکٹھے ہونے والی عوام سے نہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ پی ڈی ایم کی قیادت کا مائک بند ہونا چاہیے، جہاں تک عوام کا تعلق ہے تو وہ جائیں بھاڑ میں۔ یہ صورتحال ہم سے اس امر کی متقاضی ہے کہ وبا کے سد باب اور اس سے بچاؤ کے لیے جو بھی احتیاط ممکن ہو سکتی ہے وہ برور کار لائی جائے۔ اپوزیشن اتحاد پی ڈی ایم نے اپنی احتجاجی تحریک اور اس کے ماتحت پبلک جلوسوں کا سلسلہ شیڈول کے مطابق برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا ہے، جن میں یقیناً ایس او پیز کی پابندی ممکن نہیں ہوگی۔ اسی طرح سیاسی پوائنٹ سکورنگ کے چکر میں ان پبلک جلوسوں کے ذریعے وبا کے پھیلاؤ کی کھلے عام دعوت دی جائے گی۔ موجودہ نازک صورتحال میں قومی سیاسی قیادتوں سے قومی یکجہتی کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ ہمیں قومی صحت کو اپنے ہر پروگرام پر بصورت فوقیت دینی چاہیے اور ضد بازی میں ایسا کوئی قدم نہیں اٹھانا چاہیے جو وبا کے زیادہ پھیلاؤ اور اس سے مزید تباہ کاریوں کا باعث بنے۔ بہتر یہی ہے کہ اپوزیشن بھی رضاکارانہ طور پر اپنی احتجاجی تحریک اور جلسے جلوس مؤخر کر دے، کیونکہ ان جلوسوں میں ایس او پیز کے مطابق احتیاطی اقدامات اٹھانا ممکن ہی نہیں۔ دوسری طرف اب تو اکثر ٹی وی چینلز پی ٹی وی کے فرنچائز بنے نظر آتے ہیں۔ ایک وقت تھا کہ حکومت وقت کی جتنی مخالفت کی جاتی تھی اتنے زیادہ اشتہار ملا کرتے تھے، اب سب کچھ الٹ ہو گیا ہے۔ اب تو حکومت کی جتنی زیادہ حمایت کی جاتی ہے اتنے ہی وارے نیارے ہو جاتے ہیں۔ اس کا نقصان یہ ہو رہا ہے کہ پی ڈی ایم اپنے جلوسوں میں جن مسائل کو زیر بحث لا رہی ہے، ہمارے ٹی وی چینلز ان کو چھوئے بغیر اپنا کام چلائے جا رہے ہیں۔ وہ اپنی تنقید وزیر اعظم سے شروع کرنے کی بجائے اپوزیشن کی قیادت سے شروع کرتے ہیں۔ حالانکہ اگر میڈیا آج سے یہ پالیسی اختیار کر لے کہ وہ نہ تو حکومت اور نہ ہی اپوزیشن کے جلسے جلوس دکھائے گا تو خود بخود وبا کے پھیلاؤ کے ایس او پیز پر عمل درآمد ہونا شروع ہو جائے گا۔ مزید جاننے سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ تازہ ترین اپڈیٹس اور نئی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ اس وقت ایک کے بعد ایک بحران سر اٹھا رہا ہے، ملک انتہائی نازک دور سے گزر رہا ہے۔ اس وقت پاکستان کو مشرقی اور مغربی دونوں سرحدوں پر محاذ آرائی کا سامنا ہے۔ بھارت پاکستان میں پروکسیز کو ہوا دے رہا ہے تو افغانستان میں سے امریکہ نکل کر جا رہا ہے، جس کے بعد کے منظر کشی دکھائی نہیں دے رہی کہ اب وہاں حکومت کس کی ہوگی یا نہیں ہوگی یا خانہ جنگی ہوگی۔ معیشت کی حالت کافی پیچیدہ چل رہی ہے۔ ملک کے اندرونی حالات دیکھیں تو مہنگائی اور بے روزگاری کا جن بے قابو ہوتا جا رہا ہے۔ ہمارے حکمران اور سیاستدانوں کو اب بھی اندازہ نہیں ہو رہا کہ عوام کس طرح اذیت میں مبتلا ہے۔ سرکاری دعووں، بیانات اور اعلانات کے باوجود مہنگائی کا گراف نیچے نہیں جا رہا ہے۔ عملی طور پر مہنگائی پر قابو پانے کے لیے سوائے چند سہولت بازاروں کے اور کچھ نہیں کیا گیا۔ حکمران ہوں یا اپوزیشن، سب اپنے اپنے مفادات کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ عوام کی اہمیت صرف چند دن کے لیے ہوتی ہے جب انتخابات کا ہنگامہ برپا اور میلہ لگا ہوتا ہے۔ عوام کے ساتھ سیاستدانوں کے یہ ڈرامے یوں ہی چلتے ہیں، بس جمہوریت زندہ باد رہے۔ جہاں تک حکمرانوں کے اعلانات کا تعلق ہے تو کوئی بھی حکمران ہو، اس کے لیے سب سے آسان کام کسی بھی جلسے میں اربوں روپے کے منصوبوں کا اعلان کرنا ہوتا ہے، کیونکہ پھر کون جا کر ان سے پوچھ سکتا ہے کہ حضور وہ منصوبے بن گئے یا نہیں۔ موجودہ حکومت کو دیکھ لیں کہ عوام کی فلاح کے لیے کوئی قانون سازی نہیں ہوئی، کوئی ایسا کام نہیں ہوا جس کا براہ راست عام آدمی کو کسی بھی طرح کا کوئی فائدہ پہنچا ہو یا اس کی مشکلات میں کوئی آسانی پیدا ہوئی ہو یا کوئی کمی آئی ہو۔ آپ نواز شریف کی بھی خواہشیں چیک کر لیں کہ بقول انہیں 3 مرتبہ وزارت عظمیٰ سے نکالنا خلاف آئین تھا، لیکن عمران خان کو نکال باہر کرو۔ اسٹیبلشمنٹ کو یہ کہنا کہ حکومت گرا دے، کیا یہ جمہوریت ہے یا آئین؟ جیسے جیسے فوج سے ڈیل کرنے کے تمام دروازے کھڑکیاں بند ہوتی جا رہی ہیں تو ان لوگوں کے بیانات بھی بدل رہے ہیں کہ ہم فوج کے خلاف نہیں، چند جرنیلوں کے خلاف ہیں۔ پاکستان میں صورتحال ہی کچھ عجیب و غریب ہے۔
محض درجن بھر خاندان پاکستان کی 98% عوام پر مسلسل 70 سالوں سے راج کرتے آ رہے ہیں۔ یہاں ایک وڈیرا سرمایہ دار اور جاگیردار جاتا ہے تو دوسرا مسلط ہو جاتا ہے۔ آخر میں ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے یہاں ابھی تک سیاسی سمت کا تعین نہیں ہو سکا۔ ایک غیر مستحکم سیاسی نظام نے کرپشن اور نااہلی کا زہر گھول دیا ہے۔ آج ہر شعبے کا حال اسی لیے خراب ہے۔ ایک مضبوط سیاسی نظام اور قانون کی حکمرانی ہی سے اس ناسور کا خاتمہ کیا جا سکتا ہے۔ اس وقت سب کو مل کر ایک معاہدہ کر لینا چاہیے تاکہ ملک ترقی کرے اور سیاسی استحکام آئے۔ اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ تازہ ترین اپڈیٹس اور نئی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ کمنٹس میں اپنی رائے لازمی دیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔